السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصليا أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق، ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. محترم ناظرين الكرام، ایک بار پھر آپ کا استقبال ہے. آج میں آپ کے سامنے قرآن کریم کا ساتواں پارہ لے کر حاضر ہوا ہوں. اللہ رب العالمین نے اس پارے کی ابتدا میں شاہ حبشہ نجاشی کا تذکرہ کیا ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ اور جب ان لوگوں نے سنا اس کلام کو جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نازل کیا گیا ہے، ترا اعینہم تفیض من الدمع، آپ دیکھو گے کہ ان کی آنکھیں اشکبار ہیں، ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں. مما عرفوا من الحق، اس وجہ سے کہ انہوں نے حق کی پہچان کر لی ہے. یقولون ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین، اور وہ اپنے رب سے دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار، ہم ایمان لائے تو ہمیں گواہی دینے والوں میں شمار کر لے، تصدیق کرنے والوں میں ہمیں لکھ لے. وما لنا لا نؤمن باللہ وما جاءنا من الحق، کیا عذر ہے کہ ہم اللہ پر ایمان نہ رکھیں اور جو کچھ ہمارے پاس حق کی جانب سے آیا ہے، حق پہنچا ہے، ہم اس پر ایمان نہ رکھیں. ونطمع ان يدخلنا ربنا مع القوم الصالحین، ہمیں تو قوی امید ہے کہ ہمارا پروردگار ہمارا شمار نیک لوگوں کے ساتھ کرے گا، ہمیں نیک لوگوں میں داخل فرمائے گا. یہ آیت کریمہ کب نازل ہوئی؟ واقعہ یوں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہ حبشہ نجاشی کے پاس خط لکھا، اور آپ نے حضرت عمر بن امیہ ضمری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ مکتوب دے کر حبشہ روانہ کیا. جب حضرت عمر بن امیہ ضمری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ مکتوب شاہ حبشہ کو دیا، تو انہوں نے تمام ان مہاجرین کو مدعو کیا جو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے حبشہ کی طرف ہجرت کر چکے تھے. مہاجرین کو شاہ حبشہ نے بلایا اور اپنے تمام عباد و زہاد، تمام قصصین کو جمع کیا، اور شاہ حبشہ نے مسلمانوں میں حضرت جعفر ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مخاطب ہو کر کہا کہ تم قرآن کریم کی کچھ آیتیں مجھے سناؤ. حضرت جعفر ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے سورہ مریم کی آیتیں پڑھیں جس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اعجاز، معجزوں اور ولادت کا تصور تھا، بیان تھا. جیسے جیسے حضرت جعفر ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ قرآن کریم کی تلاوت کرتے، ویسے ویسے شاہ حبشہ پر رقت طاری ہوتی، یہاں تک کہ وہ لوگ رونے لگے، متاثر ہوئے. اللہ رب العالمین نے یہاں پر بھی ان کا تذکرہ کیا، ان کی تعریف کی، اور سورہ آل عمران آیت نمبر 199 میں بھی اللہ نے ان کی تعریف میں فرمایا وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلُ خَاشِعِينَ لِلَّهِ، اہل کتاب میں سے بہت سے ایسے لوگ بھی ہیں، سچے ہیں، صرف اللہ سے ڈرنے والے ہیں، اللہ کے سامنے عاجز ہیں، اپنی کتابوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اور جو اللہ نے آپ پر نازل کیا ان کتابوں پر بھی ایمان رکھنے والے ہیں. یقیناً جب شاہ نجاشی نے سنا وہ مومن ہو گیا. میں آپ کو عرض کر دوں، صحیح بخاری کتاب الجنائز میں یہ چیز مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب شاہ نجاشی کی موت کی خبر پہنچی، آپ نے صحابہ کرام کو صحرا میں جمع کیا اور آپ نے نماز جنازہ ادا کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی غم ہوا. یہاں پر اللہ رب العالمین نے وہی اہل حبشہ کا تذکرہ کیا ہے کہ آپ دیکھو گے جب اللہ رب العالمین کا کلام جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نازل کیا گیا وہ سنتے ہیں تو ان کی آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہیں، اللہ رب العالمین سے دعا گو ہیں، گریہ بزاری کرتے ہیں. اللہ فرماتا ہے فَأَثَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، اللہ ان کے کلام سے خوش ہو کر انہیں وہ باغات عطا فرمائے گا جن کے نیچے سے نہریں جاری ہیں، خالدین فیہا، ان میں وہ ہمیشہ ہمیش رہیں گے، وَذَلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ،
اور احسان کرنے والوں کا اللہ کے یہاں یہی بدلہ ہے۔ والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم، لیکن ان کے مقابلے میں وہ لوگ جنہوں نے اللہ کا انکار کیا، آخرت کی تکذیب کی، ہماری آیتوں کو جھٹلایا، یہی لوگ اصحاب جحیم ہیں، یہی لوگ جہنم میں داخل ہونے والے ہیں۔ ان آیتوں کے بعد اللہ رب العالمین نے پاکیزہ چیزوں کو حرام کرنے سے منع فرمایا۔ واقعہ یوں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی حاضر ہوئے، جامع ترمذی کی روایت ہے، پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب میں گوشت استعمال کرتا ہوں، گوشت کھاتا ہوں، تو میرے نفس میں شہوت کا غلبہ ہو جاتا ہے، تو کیا میں گوشت کا استعمال نہ کروں؟ اللہ رب العالمین نے فوراً آیت کریمہ نازل فرمائی اور فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم، اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے، تم ان پاکیزہ چیزوں کو حرام نہ کرو جو اللہ نے تمہارے لیے حلال کیا ہے۔ ولا تعتدوا، اور حد سے آگے نہ بڑھو۔ ظاہر ہے اللہ رب العالمین ہی کے پاس حلت اور حرمت کے سارے اختیارات ہیں۔ سورہ تحریم بھی آپ مطالعہ کریں تو آپ کو معلوم ہوگا، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ پر شہد کو حرام قرار دیا تو اللہ رب العالمین نے نبوت کا حوالہ دے کر فرمایا، یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک، اے نبی، آپ ان چیزوں کو حرام کیوں کرتے ہو جنہیں اللہ نے آپ کے لیے حلال کیا؟ اتبتغی مرضات ازواجک، کیا آپ اپنی بیویوں کو خوش کرنا چاہتے ہیں؟ ان آیتوں سے ہمارے لیے یہ واضح ہو گیا کہ اللہ نے جن چیزوں کو حلال کیا ہے، کسی کو بھی ان چیزوں کو حرام کرنے کا اختیار نہیں ہے۔ جب یہود و نصارہ نے اپنے علماء، احبار و رہبان اور مشائخ کو حلت اور حرمت کے اختیارات دیے تو اللہ رب العالمین نے سورۃ التوبہ آیت نمبر 31 میں فرمایا، اتخذوا احبارهم و رہبانهم اربابا من دون اللہ، انہوں نے اپنے علماء اور مشائخ کو اپنا پروردگار بنا لیا۔ ظاہر ہے حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مشہور روایت ہے سنن ترمذی کی، فرماتے ہیں کہ لسنا نعبدهم یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم ان کی عبادت نہیں کرتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا ایسا نہیں ہے کہ وہ جن چیزوں کو حرام کر دیں، بھلے اللہ نے حلال کیا ہو تم حرام مان لیتے ہو؟ کیا ایسا نہیں ہے کہ وہ جن چیزوں کو حلال کر دیں، بھلے اللہ نے حرام کیا ہو تم حلال مان لیتے ہو؟ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہاں بات ایسی ہی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فتلک عبادتہم، تو یہ ان علماء کی عبادت ہے۔ معلوم ہوا کہ حلت اور حرمت کا اختیار صرف رب العالمین کا ہے، اس میں کسی کے اجارہ داری نہیں ہے۔ اس لیے رب العالمین نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے، لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم، اللہ نے جو تمہارے لیے پاکیزہ روزی عطا کی ہے انہیں تم حرام نہ کرو جو اللہ نے حلال کیا ہے۔ ولا تعتدوا، اور حد سے تجاوز نہ کرو۔ ان اللہ لا يحب المعتدین، اللہ رب العالمین حد سے تجاوز کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا، اور اللہ نے جو تمہیں روزی عطا کی ہے، حلال اور پاکیزہ روزی، ان میں سے کھاؤ۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ، اور اللہ ہی سے ڈرو جن پر تمہارا ایمان ہے۔ آگے اللہ رب العالمین نے یمین لغو کے بارے میں فرمایا، لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الايمان۔ عربوں میں یہ چیز عام تھی کہ وہ گفتگو میں بار بار واللہ، تاللہ، باللہ کہتے تھے، ان کا یہ تقیہ کلام تھا، وہ ہر بات میں دوران گفتگو واللہ، تاللہ، باللہ جیسے جملے استعمال کرتے تھے۔ اس کو اللہ رب العالمین نے یمین لغو کہا۔ یمین کی تین قسمیں شریعت میں بتائی گئی ہیں، یعنی وہ قسمیں جنہیں زبان پر جو جاری ہو جائیں انہیں یمین لغو کہتے ہیں، جن کے اندر ارادہ شامل نہ ہو، لیکن جو قسم ارادے اور پورے عہد کے ساتھ، عقد کے ساتھ، پوری تیاری اور عزم کے ساتھ قسمیں کھائی جائیں انہیں یمین معقدہ کہا جاتا ہے۔ اسی طرح سے قسم کی تیسری قسم ہے یمین غموس۔ عمدن جو جھوٹی قسمیں کھائی جائیں انہیں یمین غموس کہا جاتا ہے۔ یمین غموس کا کوئی کفارہ نہیں ہے، یہاں پر جو کفارے کا تذکرہ ہے یمین معقدہ کا کفارہ ہے۔ اگر کسی نے کوئی قسم کھا لی اور
اسے پورا نہ کر سکا تو اللہ رب العالمین نے قسم کا کفارہ یہاں پر بیان فرمایا ہے۔ اللہ فرماتا ہے لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، اللہ تمہارے یمین لغو کا، یوں ہی جو تم زبان پر قسمیں ہیں تمہاری تکیہ کلام میں جو قسمیں ہیں، ان کا مؤاخذہ نہیں کرتا، ان کی گرفت نہیں کرے گا، لیکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان، جو یمین معقدہ ہیں پورے ارادے اور عزم سے جو قسمیں تم کھاتے ہو، رب العالمین ان کی گرفت کرے گا۔ فکفارتہ اطعام عشرۃ مساکین، تو یمین معقدہ کا کفارہ یہ ہے کہ تم 10 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ۔ من اوسط ما تطعمون اہلیکم، وہ میانہ کھانا جو تم اپنے اہل و عیال کو کھلاتے ہو، نہ بہت زیادہ مبالغہ ہے نہ بہت زیادہ کمی ہے۔ اللہ رب العالمین نے اعتدال کے لیے اوسط کا لفظ استعمال کیا۔ او کسوتہم، کھانے کا نظم نہیں ہے تو جو تم اپنے اہل و عیال کو پہناتے ہو، ایسے 10 مسکینوں کے لیے کپڑے کا انتظام کرو، انہیں کپڑا پہناؤ۔ او تحریر رقبہ، اور اگر مسکین کو کھلانے یا پہنانے کی استطاعت نہ ہو تو ایک غلام آزاد کرو، ایک غلام آزاد کرنے کی بھی استطاعت نہ ہو تو اللہ نے فرمایا فَإِن لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ اَيَّامُ، تو کم از کم 3 دن کے روزے رکھو۔ ذَلِكَ كَفَّارَةُ اَيْمَانِكُمْ، یہ تمہاری قسموں کا کفارہ ہے، اِذَا حَلَفْتُمْ، جب تم قسمیں کھاؤ۔ وَاحْفَظُوا اَيْمَانَكُمْ، کوشش تو یہ رہے کہ تم اپنی قسموں کی حفاظت کرو۔ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اللہ تبارک و تعالیٰ اسی طرح اپنی آیتوں کو واضح کرتا ہے تاکہ تم اللہ کے شکر گزار بندے بن جاؤ۔ ناظرین کرام، آگے اللہ رب العالمین نے شراب کی حرمت کو واضح کیا اور فرمایا یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان، اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے، بے شک انما میں ما حصر کے لیے ہے، یعنی اب اس میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ انما الخمر، بے شک شراب، شراب کیا ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الخمر ما خامر العقل، ہر وہ چیز شراب ہے، نشہ ہے، جو عقل کو ڈھانپ لے، آدمی کی عقل جاتی رہے۔ اللہ فرماتا ہے انما الخمر والمیسر، جوا، سٹا، شراب، والانصاب، اور تھان، والازلام، اور ان تھانوں پر جو تم پانسے کے تیر نکالتے ہو، جنہیں تم اپنی تقدیر اور اپنے نصیبے کا حصہ مانتے ہو، رجس من عمل الشیطان، یہ سب گندگیاں ہیں، شیطان کے عمل ہیں، فاجتنبوہ، تو اس وقت اللہ رب العالمین نے سورۃ المائدہ میں ان سے بچنے کا فرضی حکم دیا کہ ان سے بچو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح یاب ہو جاؤ، کامیاب ہو جاؤ۔ اگلی آیتوں میں اللہ رب العالمین نے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا حکم فرمایا ہے، اور ایک واقعہ میں عرض کر دوں، اللہ رب العالمین نے حدیبیہ کے موقع سے متعلق کچھ آیتیں نازل فرمائی ہیں۔ واقعہ یوں ہے کہ حدیبیہ کے موقع پر بڑی آسانی سے مسلمانوں کے پاس شکاری جانور پہنچ جاتے تھے، اللہ رب العالمین نے اس کے کچھ آداب سکھائے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے، لیبلونکم اللہ بشیء من الصید، حالت احرام میں شکاریوں سے تمہیں ضرور آزمایا جائے گا، اللہ ضرور آزمائش کرے گا، تنالہ ایدیکم ورماحکم، تمہارے ہاتھ اور تمہارے ہتھیار بڑی آسانی سے شکار کو پالیں گے، لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب، اور اللہ کی طرف سے تمہیں یہ آزمائش صرف اس لیے ہوگی کہ اللہ یہ دیکھے گا کہ کون اللہ کو بنا دیکھے اللہ کا خوف رکھتا ہے۔ فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب علیم، اس کے باوجود بھی اگر کسی نے حد سے تجاوز کیا تو اللہ فرماتا ہے اس کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اس کے جو آداب اللہ نے بتائے ہیں وہ یہ ہے کہ اے ایمان والو، لا تقتلوا الصید وانتم حرم، احرام کی حالت میں تم شکار نہ کرو، ومن قتله منکم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم، اگر کسی نے حالت احرام میں شکار کیا تو اس کے لیے کفارہ یہ ہے کہ جس جانور کا اس نے شکار کیا ہے ویسا ہی جانور بطور فدیے کے اسے ادا کرنا ہوگا۔ اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے فرمایا مثل ما قتل من النعم يحكم به ذو عدل منكم، اور تم میں سے صاحب انصاف لوگ اس کا فیصلہ کریں گے۔ اللہ رب العالمین نے کفارے کے طور پر مسکین کو کھانا کھلانے کا بھی حکم دیا۔ یہاں پر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جیسے جانور کا اس نے شکار کیا ہے
بطور فدیہ ویسا ہی جانور دینا پڑے گا۔ اسی طرح سے یہ بھی واضح فرمایا، جس مقدار کا جانور اس نے شکار کیا ہے اسی مقدار کے اعتبار سے روزہ بھی رکھنا ہوگا۔ مثلا اگر اس نے بکری کا شکار کیا ہے تو اسے ویسا ہی جانور بطور فدیہ ادا کرنا ہوگا اور کم روزے رکھنے ہوں گے۔ اگر اس نے بڑے جانوروں کا شکار کیا ہے تو ویسی ہی جسامت کا جانور اسے بطور فدیہ دینا ہوگا اور اس پر کم از کم 20 روزے عائد ہوں گے۔ بہرحال اللہ رب العالمین نے حالت احرام میں شکار کرنے کے بہت سارے آداب یہاں پر بتائے ہیں اور بہت ساری چیزوں کو جائز کیا ہے۔ اللہ نے فرمایا احل لکم صید البحر وطعامہ، حالت احرام میں سمندر کے شکاری اور سمندر کا کھانا یہ تمہارے لیے حلال کیا گیا ہے، تمہارے فائدے کے لیے اور کشتی کے سواروں کے لیے۔ وحرم علیکم صید البر ما دمتم حرما، اور احرام کی حالت میں جب تک ہو خشکی کے جاندار تمہارے لیے حرام کیے گئے ہیں۔ واتقوا اللہ الذی الیہ تحشرون، اور اس رب العالمین سے، اس اللہ سے ڈرو جس کی طرف تمہیں جمع ہونا ہے۔ اس کے علاوہ اللہ رب العالمین نے بہت سارے ان جانوروں کا تذکرہ کیا کفار و مشرکین نے جنہیں جبرن حرام کر لیا تھا۔ میں آپ کو عرض کر دوں، بحیرہ، صائبہ، وسیلہ اور حام، یہ وہ جانور ہیں جنہیں کفار و مشرکین نے اپنے آپ پر حرام کر لیا تھا۔ بحیرہ اس جانور کو کہتے ہیں جس کا دودھ دوہنے کو وہ جرم قرار دیتے تھے۔ اس کو مخصوص معبودان باطلہ، مورتیوں، اوثان و اسنام کے لیے مخصوص کر دیا گیا تھا، خاص کر دیا گیا تھا کہ ان کا دودھ نہ دوہیا جائے، یہ بتوں کے لیے خاص ہیں۔ ایسے جانوروں کو بحیرہ کہتے تھے، اور جن جانوروں پر بار برداری نہیں کرتے تھے، سفر وغیرہ کے لیے استعمال نہیں کرتے تھے، نقل و حمل کے کام میں نہیں لیتے تھے، ان جانوروں کو صائبہ کا نام دیا جاتا تھا۔ وسیلہ اس اونٹنی کو کہا جاتا تھا جس اونٹنی سے کوئی مادہ بچہ پیدا ہو اور اس مادہ بچے کے فوراً بعد بغیر کسی نر کے پھر سے دوسری مادہ پیدا ہو جائے۔ ایک مادہ کے بعد جب دوسری مادہ ایک اونٹنی سے پیدا ہو جاتی تھی تو اسے غیر اللہ کے لیے، مورتیوں کے لیے چھوڑ دیتے تھے، اسے استعمال نہیں کرتے تھے۔ اسی طرح سے حام اس اونٹ کو کہتے تھے جس سے کم از کم 10 بچے ہو جائیں، اس بوڑھے اونٹ کو حام کہتے تھے اور غیر اللہ کے لیے اسے چھوڑنے کا مزاج تھا۔ رب العالمین نے سورۃ الانعام میں تفصیل سے اور یہاں پر سرسری طور سے فرمایا ہے کہ اللہ رب العالمین نے نہ بحیرہ کو حرام قرار دیا ہے، نہ صائبہ، نہ وسیلہ اور نہ حام کو۔ ولکن الذین کفروا یفترون علی اللہ الکذب، لیکن کافر ہیں جو اللہ رب العالمین کے خلاف افترا پردازی کرتے ہیں۔ واکثرہم لا یعقلون، اور ان کی اکثریت کو سمجھ نہیں ہے۔ یہاں پر میں یہ بھی عرض کر دوں، اللہ رب العالمین نے بیجا سوالات سے منع کیا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبدل لکم تسؤکم، اے وہ لوگوں جو ایمان لے آئے، ایسی چیزوں کے بارے میں سوال نہ کرو کہ اگر ان کا جواب دیا جائے، انہیں ظاہر کیا جائے تو تمہیں برا لگے۔ وَإِن تَسْأَلُوا عَنْهَا حِينَ يُنَزَّلُ الْقُرْآنُ تُبْدَ لَكُمْ، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایام حج میں ایک صحابی نے پوچھا، ایک شخص نے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اکل عام، کیا حج کرنا ہر سال فرض ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غضبناک ہو گئے، آپ منبر پر تشریف لائے اور آپ نے ایک جامع خطاب کیا اور کہا، لو کنتم تعلمون ما اعلمو لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا وما تلززتم بالنساء علی الفروشات، اے مسلمانوں جو میں جانتا ہوں اگر وہ تم جان لو، لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا، تو تم ہنسو گے کم اور رو گے زیادہ، وما تلززتم بالنساء علی الفروشات، اور بستروں پر اپنی بیویوں سے تلزز نہیں حاصل کرو گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطاب میں فرمایا، تم مجھ سے سوالات کرتے ہو جیسا کہ بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے سوالات کیے، آج میں تیار ہوں، تمہیں جو پوچھنا ہے پوچھو۔ ایک شخص نے سوال کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ مجھے طعنہ دیتے ہیں، میرے باپ کون ہیں، میں اس کی وضاحت کروں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے ابا جان حذیفہ ہیں۔ اس طرح سے سوالات کرتے رہے، اللہ رب العالمین نے اسی وقت نازل فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبدل لکم تسؤکم، اے مومنوں ان چیزوں کے بارے میں نہ پوچھو کہ اگر ان کا جواب دیا جائے، ظاہر کیا جائے تو تمہیں برا لگے۔ معلوم یہ ہوا
کہ بہت زیادہ سوالات سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذرونی ما ترکتکم، جو میں تم سے چھوڑ دوں تم اس کے پیچھے نہ پڑو، اسے چھوڑو، کیونکہ فَإِنَّمَا أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ كَثْرَةُ سُؤَالِهِمْ وَاخْتِلَافُهُمْ عَلَىٰ أَنْبِيَائِهِمْ، اس سے پہلے جو قومیں ہلاک ہوئی ہیں اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ وہ انبیاء کرام سے خوب سوالات کرتے تھے اور وہ انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام سے اختلاف کرتے تھے۔ اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمانوں میں جرم کے اعتبار سے سب سے بڑا وہ ہے جس کے سوال سے کوئی چیز حرام ہو۔ صحیح بخاری میں ان تمام روایتوں کی وضاحت ہے۔ بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی منع کیا کثرت سوال سے اور ہلاک ہونے والی قوموں کی علامت بتائی ہے۔ اسی طرح سے بحیرہ صاحبہ، حام اور وسیلہ جانوروں کو بھی اللہ رب العالمین نے حرام نہیں کیا ہے۔ آگے چل کر اللہ رب العالمین نے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے معجزات کو بیان کیا۔ گزشتہ سورتوں میں، آل عمران میں میں نے آپ کے سامنے عرض کیا، عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو بھی زمانے کے اعتبار سے یونانی طب کا دور دورہ تھا، اس وجہ سے زمانے کے اعتبار سے حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو بھی معجزات عطا کیے گئے۔ مادرزاد کوڑھی کے جسم پر اگر عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام ہاتھ پھیر دیں تو اللہ کے حکم سے وہ شفا یاب ہو جائے، مادرزاد نابینا کی آنکھ پر ہاتھ پھیر دیں تو وہ بینا ہو جائے، مردے کے جسم پر ہاتھ پھیر دیں تو اللہ کے حکم سے، اللہ کی اجازت سے وہ زندہ ہو جائے۔ تو یہاں پر اللہ رب العالمین نے پھر سے حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے معجزات کو تفصیل سے بیان کیا۔ سورۃ المائدہ کی آخر میں اللہ رب العالمین نے مائدہ کے بارے میں تفصیلی گفتگو کرتے ہوئے فرمایا کہ جب عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے مددگاروں نے، حواریوں نے پوچھا، اے عیسیٰ ابن مریم، کیا تمہارے پروردگار کو اس بات کی طاقت ہے کہ وہ ہم پر آسمان سے دسترخوان نازل کرے؟ قالت تقوا اللہ ان کنتم مؤمنین، جواب دیا، اگر تم اللہ پر ایمان رکھنے والے ہو تو اللہ سے ڈرو۔ قالوا نريد ان ناكل منها وتطمئن قلوبنا، انہوں نے کہا، ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس دسترخوان سے کھائیں اور ہمارے دلوں کو دسترخوان دیکھ کر اطمینان حاصل ہو۔ یہ سوال بطور اعتراض نہیں تھا، یہ سوال ایسا ہی ہے جیسا ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے رب سے دعا کی تھی، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى، کہ ابراہیم نے اپنے پروردگار سے کہا، کیسے تو مردوں کو زندہ کرتا ہے؟ اللہ نے پوچھا، اولم تؤمن، کیا تجھے ایمان نہیں ہے؟ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، یقیناً مجھے ایمان ہے، لیکن میں نے سوال اس لیے کیا ہے تاکہ علم الیقین سے عین الیقین کے ذریعے میں اطمینان قلب حاصل کروں۔ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے حواریوں کا سوال بھی علم الیقین سے عین الیقین کو حاصل کرنے کے لیے، اطمینان قلب کے لیے تھا۔ بہرحال میں اختصار کے ساتھ آپ کو عرض کروں، حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے پروردگار سے دعا کی اور کہا، رب العالمین ایک دسترخوان اتار دے، ان کی منشا ہے، ان کا ارادہ ہے، اور پھر دعا کی، رب العالمین یہ دن عید کا ہو جائے، ہم خوشیاں منائیں اور تیرے دسترخوان سے کھائیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ان سے کہو، قال اللہ انی منزلها علیکم، کہ اے عیسیٰ، میں تم پر ضرور دسترخوان نازل کروں گا، لیکن اس دسترخوان کو دیکھنے کے باوجود بھی اگر کوئی مکر جائے، ایمان نہ لائے، فَإِنِّي أُعَذِّبُهُ عَذَابًا لَا أُعَذِّبُهُ أَحَدًا مِّنَ الْعَالَمِينَ، تو میں اسے ایسی سزا دوں گا، ایسا عذاب دوں گا کہ میں نے کبھی بھی دنیا میں کسی کو نہیں دیا ہے۔ دسترخوان نازل ہوا یا نہیں، علماء مفسرین کے درمیان اختلاف ہے۔ جمہور مفسرین اس بات پر متفق ہیں، اس بات کی طرف گئے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے دسترخوان نازل کیا، دسترخوان کے بعد ان کی آزمائش ہوئی۔ بہرحال کچھ مفسرین نے یہ بھی عرض کیا ہے کہ دسترخوان نازل نہیں ہوا، جمہور نے اقرار کیا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے نازل کیا اور پھر ان کے لیے اس چیز کو آزمائش بنایا۔ چونکہ اس سورہ میں مائدہ کا تفصیلی تذکرہ تھا، اس وجہ سے بھی اس سورہ کا نام سورۃ المائدہ رکھا گیا، جو میں نے اس سورہ کی ابتدا میں آپ کے سامنے عرض کیا تھا۔ آخر میں اللہ رب العالمین نے ایک واقعہ یوں بھی عرض کیا کہ قیامت کے دن حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام سے اللہ پوچھے گا، اے عیسیٰ، کیا تم نے حکم دیا تھا کہ میری پرستش کرو، مریم کی پرستش کرو؟ حضرت عیسیٰ کہیں گے، اے اللہ، تو جو جانتا ہے میں نہیں جانتا، میں نے تو صرف انہی چیزوں کا حکم دیا تھا جو تو نے مجھے سکھایا تھا، میں نے صرف ان سے یہی کہا تھا کہ اللہ کی عبادت کرو، اور تو نگراں ہیں ساری چیزوں کا۔ رب العالمین یہ ساری چیزیں اس لیے کرے گا
تاکہ واضح کر دے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی عبادت کا حکم نہیں دیا تھا، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت مریم کی عبادت کا حکم نہیں دیا تھا، اور پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اس دن سچے لوگوں کو، تصدیق کرنے والوں کو ان کی سچائی سے فائدہ ہوگا، اللہ رب العالمین جنات میں داخل کرے گا، باغات میں داخل کرے گا، اور وہ بڑی کامیابی ہوگی۔ اور آگے اللہ رب العالمین نے فرمایا آسمان و زمین اللہ ہی کی ملکیت ہیں، جو کچھ آسمان و زمین میں ہیں وہ بھی رب العالمین ہی کے ہیں، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ یہاں پر اس پارے میں ناظرین کرام کے سامنے سورۃ المائدہ کے حوالے سے یہی ساری چیزیں پیش کی گئی ہیں۔ اللہ رب العالمین ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔